अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजीज सिद्दीक अपने प्रोग्राम में आसवी उसके साथ हाजिर खिदमत है। 13 जनवरी 2026 आज इस्लामाबाद आना हुआ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाना हुआ। अच्छा, एक मैं तारीफ बार बार कहता हूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बाकी हाई कोर्टों से निस्बतन बेहतर है। बाकी तो मैं देखे ना, मैं सिंध हाई कोर्ट की तारीफ कर रहा हूँ, ना लाहौर हाई कोर्ट की तारीफ कर रहा हूँ। ये चलता रहे। दरख्त कट रहे हैं, ठीक है ना जी, दरख्त कट रहे हैं और कुछ नहीं हो रहा, ये जहन में रख लीजिएगा। स्पीकर से अगर मुलाकात हुई है तो स्पीकर के अपोजिशन लीडर बनाता है, जरा इस पर भी गुफ्तगू करेंगे हम, ठीक है। और बाकी बड़ी मजेदार बात है, ठीक है ना जी। और बहुत सी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको समझ आना शुरू हो जाएंगी कि हालात और क्या हैं। और ऑर्डिनेंस जो जारी करने वाली बात है वो भी बड़ी बड़ी ज़बरदस्त बात कह दी है, ठीक है ना जी। और जजेस के खिलाफ जो मुहिम चल रही है, जस्टिस अली बाजवा ने आला अदलिया के खिलाफ जजेस को जो है ना साइबर दहशतगर्दी करार दिया है। ये आज उनके रिमार्क से पहले यही बात कर ले। देखिए, चीफ जस्टिस और जज साहब के अपर गुल के खिलाफ जो है ना रेफरेंस अगर कोई है तो अगर ब्लैक एंड व्हाइट में फाइल हो गया तो ठीक है, वरना ये रेफरेंस अगर झूठा है, फ्रॉड और फ्रेब पर मबनी है तो जनाब ये इजाजत नहीं होनी चाहिए। जो ये हो रहा है इसको किसी भी तरह सपोर्ट नहीं करना चाहिए। यानी हकायक से हट के जितनी भी चीजें हैं, और जस्टिस अली बाजवा ने बड़ा जबरदस्त कहा, ठीक है ना। और डायरेक्टर हशमत कमाल पर बरहमी का इजहार किया है। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी वो वहां पर पेश हुए, ठीक है जी। और ये उन्होंने रिमार्क्स दी। और मैंने एक बात और आपको कही थी, और बार बार मैं वो बात दोहराता भी हूं कि देखें, अब नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बाहर निकले तो बाकी कामों को देखे ना। वो तो वहां से बाहर ही नहीं निकले। वो जब वहां से बाहर निकलेगी, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन से बाहर निकलेगी, तो तब देखेगा ना सारे मामलात को, और देखना चाहिए। वैसी बात है। और अगर किसी ने रेफरेंस फाइल किया है तो वो भी हकायक आने चाहिए। वो मैं सेक्रेटरी जुडिशल कमीशन जुडिशल काउंसिल के हवाले से मैंने बात की थी, वो आनी चाहिए बात सारी। और आना और वो चीज़ें अगर उस तरह से करेंगे तो आपको समझ में भी आएंगी ना। अगर इस तरह बातें तो नहीं होंगी ना सारी, जिस तरह मर्जी आप कहते रहे, आपको मुश्किल हो जाएगा इन चीज़ों को उस तरह से जस्टिफाई करना, ये मैं बता दूँ आपको, ठीक है ना। और अच्छा, एक और ज़बरदस्त बात है, कायमा कमेटी से जो मुस्तफ़ी हो चुके हैं और जो खासतौर पर अपोजिशन लीडर को तैनाती के हवाले से बड़ा सीधा सा मामला है। यानी अभी तक किसी भी एमएनए अगर कहा हो कि हमने मेरे दस्तखत नहीं है, चले आपने बुला लिया, सबकी वेरिफिकेशन करनी है, स्पीकर के ये इख्तियार तो नहीं है ना। अपोजिशन लीडर जो भी है, एतराज़ात अपनी जगह रहे हो, और इस पर अब खुल के जब बातें हो गई हैं, बैरिस्टर गौहर या बाकी सारे लोग मिले और सारे इस बात पे इंसिस्ट कर रहे हैं कि नहीं जनाब, महमूद अचकज़ई साहब जो हैं वो हमारे अपोजिशन लीडर हैं, और इलामा नासर साहब सेनेट के हवाले से हैं। तो उस बात से वो पीछे तो कोई नहीं हट रहा ना। या तो कहें कोई पीछे हट रहा है, कोई पीछे नहीं हट रहा, याद रखिएगा, ठीक है ना जी। और तकलीफें और मुश्किलें यही हैं कि आपको सच और हक बताना है। और हमारे यहाँ देखें, रूल ऑफ लॉ जिस दिन पाकिस्तान में नफाज होगा तो बहुत से मसले हल हो जाए। हमारे यहाँ मसला यह है कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ का नफाज नहीं होता, जिसकी वजह से ये सारी दिक्कतें, मुश्किलें, मसाइल हैं। हमें यहां से निकलना होगा, खुदा रहा यार, हमें चीजों के असल हकायक की तरफ आना होगा। असल हकायक की तरफ आएंगे तो बहुत से मसले हल हो जाएंगे। और याद रखिएगा, अब रोक नहीं सकते हैं, अपोजिशन लीडर होना है। और मैं इसमें तजवीज़ करता हूँ कि आप हाई कोर्ट भी आए, इस सारे मामले करने कितना लटकाना है। और क्या अनलिमिटेड पीरियड के लिए खा सकता है, कॉन्स्टिट्यूशन पोस्ट है, आप इसको खाली नहीं रख सकते। स्पीकर सर्विस बुनियाद के ऊपर कि नहीं जनाब मुझे मेरा दिल नहीं कर रहा या मुझे अच्छा नहीं लग रहा, ये तो इख्तियार नहीं है ना जी, उनका सवाल ही कोई पैदा नहीं होता, ठीक है ना जी। लेकिन ये तकलीफ दे बात ये है कि आपको सच बताना है, और जब सच बताना हो तो सच आपको उस पर अमल दरामद भी करना है, ठीक है ना जी। और गौर कीजिएगा, इंसान जब हालात और वाक़यात को समझना है तो फिर बड़ी आसानी हो जाएगी। मगर नहीं हम समझ रहे इन चीज़ों को। आप आइन और कानून की पासदारी शुरू करें, देन सी दी रिजल्ट्स। जब आप आइन और कानून की पासदारी करेंगे तो आपके रिजल्ट आपके वहमों गुमान में नहीं है। आप सोच नहीं सकते हैं कि हालात क्या होंगे, आपके लिए आसानियां होंगी, ये याद रखिएगा। और आप बहुत बेहतरी की तरफ चीज़ों को लेकर जाएंगे, ये याद रखना है, मैं बार बार कहता हूँ। एक बड़ा ज़बरदस्त बात है, चित्राली जो हैं, अब्दुल लतीफ़ चित्राली मैंने 9वीं में सजाएं हुई थी, उनको सरेंडर कर दिया था, ठीक है। 3 अक्टूबर को गिरफ्तारी दी थी और अपील में नोटिस जारी कर दिए, और ठीक है ना जी, और नोटिस जारी कर दिए थे। और अब 3 अक्टूबर की बातें हो रही हैं, और आज आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या हम कहाँ खड़े हैं, हम इस मामले में किधर को लेकर जाना चाहते हैं। सस्पेंशन तो बनती है जी, देखिए 9 मई के हवाले से सस्पेंशन बनती है,
باقی میری گزارش ہوگی اب یا چلیں یوں لے لیں کہ 9 مئی کے کیسز کو آپ میرٹ پہ بیٹھ کر ڈیسائیڈ کریں، یعنی اپیلیں لگائیں اور اپیلوں کو بیٹھ کر آپ ڈیسائیڈ کریں اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا جی. بڑی وضاحت کے ساتھ بتانا چلوں آپ کو، بڑی وضاحت کے ساتھ بتانا چلوں. اور ہاں ایک بات تو رہ گئی کہ وہ نون لیگ جو ہے نا پی پی کے سامنے ڈھیر ہو گئی. نوید مکمر کا جو موقف ہے وہ ٹھیک نکلا، کابینہ کی نالی سامنے آ گئی، اسپیشل اکنامک زون ترمیمی آرڈیننس بھی واپس لے لیا. لیکن اگر آپ اس طرح کریں گے تو حالات ہے. میں یہ بات رول آف لا کی کر رہا ہوں، میں کوئی ایسی بات نہیں کر لیا، ٹھیک ہے نا جی. لیکن باتیں اگر سچ ہیں تو ان سچ باتوں کو ذہن میں رکھنا. اور یہ دیکھیں یہ بھی سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے، آپ کو نارمل میڈیا کے یہ باتیں سمجھ نہیں آئیں گی، نہ پتہ لگیں گی آپ کو. اگر ہم نارمل باتوں پہ آئیں گے تو آپ کو آسان بھی حل نکلے گی، مسائل بھی حل ہوں گے. لیکن ہم نارمل باتوں کی طرف نہیں آ رہے، ہم ادھر ادھر گھومتے پھر رہے ہیں اور اسی وجہ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اب آرڈیننس جو ہے، اور میں نے آپ کو یاد ہے میں نے لکھا ہے، میں نے صدر پاکستان کو گورنرز کو لکھا ہے کہ آرڈیننس مذاق ہے، فیکٹ لگائی ہوئی ہے آپ نے. آرڈیننس جب دل چاہتا ہے کھانستا ہے تو آرڈیننس جاری کر دیتے ہیں. اس آرڈیننس کے پیرامیٹر کیا ہونا چاہیے؟ یہ سارے سوال میں نے اٹھائے ہیں، میں عدالت کے سامنے یہ لے کے آ رہا ہوں کہ آپ یہ آرڈیننس کیا یہ یہی کرتے رہیں گے؟ اس آرڈیننس پہ آپ آئیں، آخر ایک ججمنٹ دیں اور پتہ ہونا چاہیے یہ پیرامیٹر سے، اس پیرامیٹر سے باہر مت نکلیں آپ. لیکن ہم نکل رہے ہیں، ہم نکل رہے ہیں، بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہم نکل رہے ہیں اور ہمیں یہ روکنا ہے. میں اسی بات کو سامنے رکھ کر آپ کے سامنے میں لے کر آ رہا ہوں، میں حقائق بتاتا ہوں، ٹھیک ہے نا جی. اور یاد رکھیے گا اگر آپ کو سمجھ آئے گی تو بہت بہتر ہوگا، اگر نہیں سمجھنا چاہتے تو پھر میں آپ کا کیا کر سکتا ہوں؟ میں کچھ نہیں کر سکتا، میرا کام حقائق بتانا ہے. اور آرڈیننس کا اختیار جس طرح استعمال ہو رہا ہے یہ بڑا ظلم اور زیادتی ہے، ٹھیک ہے نا جی. بڑا ظلم اور زیادتی ہے اور اس ظلم اور زیادتی سے ہمیں بچنا ہے. بچیں گے تو حالات خراب ہوں گے، حالات ٹھیک ہوں گے اور آپ کو بڑی وضاحت کے ساتھ چیزیں ساری سامنے آ جائیں گی جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. اچھا ایک اور دہشت گردی عسکری ٹاور کا جو کیس ہے، بار بار طلبی کے باوجود 4 ملزمان خدیجہ شامزاد، سہیل عثمان اسلم اور احمد مرسلین کے پیش ان کو اشتہاری قرار دیا. اب اسکانڈر جسے کہتے ہیں، اشتہاری قرار دے دیا. جہاں کہیں ہوں گے وہ بندہ پکڑا جا سکتا ہے، اس کو سسپینڈ کرانے کے لیے آپ کو آنا پڑے گا، کورٹ میں پیش ہو. اب حاضری ہو جائے گی تو کام ختم ہو جائے گا. یاد رکھیے گا اب اسکانڈر جو کہ اب ہو گئے، اب کسی وقت بھی گرفتاری، ضمانتیں آپ کی آلریڈی ہیں، میں بتاتا چلوں ضمانتیں آپ کی آلریڈی ہیں، ضمانتیں آلریڈی ہیں، یا تو کہیں ضمانتیں آپ کی نہیں ہیں، ضمانتیں آپ کی آلریڈی موجود ہیں. لیکن جو کہ کورٹوں میں پیش نہیں ہو رہے، کورٹوں میں نہ پیش ہونے کی وجہ سے یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں. ان سے بچنا ہے. آپ پیش ہوں عدالتوں کے اندر کیا ہے، یعنی عدالتیں بالکل آپ کے خلاف ہیں، مجھے بھی یہ سمجھ میں آتی ہے بات، ٹھیک ہے نا جی. لیکن پھر یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے نا جی، یہ ذرا بڑی وضاحت کے ساتھ. اچھا ایک بات بڑی اہم ہے، سیکیورٹی ذرائع نے جو بات ہے یہ جنگ میں شائع ہوئی ہے، وہ جو لکھا تھا نا خط بریفنگ کے حوالے سے، سیکیورٹی ذرائع نے اس کو غیر قانونی قرار دے دیا، غیر آئینی قرار دے دیا اور یہ تنازع کھڑا ہو گیا، ٹھیک ہے نا جی. اور اس پہ میں ان میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، صحیح ہے نا جی. اس کو غیر سنجیدہ قرار دیا. صوبائی اسمبلی یا صوبائی حکومت کی اختیار نہیں ہے کہ فوجی قیادت خصوصاً کور کمانڈر یا جی ایچ کیو سے براہ راست ان کیمرہ یا ادارتی جارتے بریفنگ کی درخواست کرے. یہ سوال بڑا اہم معاملہ ہے اور دیکھیں یہ دیکھنا پڑے گا کیونکہ معاملے کچھ ایسے ہیں جو انٹرنل مسائل بھی ہیں، باقی مسائل بھی ہیں، لیکن اس کے اوپر یہ تنازع ضرور کھڑا ہو گیا، یہ تنازع کھڑا ہو گیا. اس تنازع کا حل کیا کرنا ہے یہ سوچنا پڑے گا آپ کو کیا کرنا. لیکن اس خط نے بڑے مسائل پیدا کر دیے ہیں. میں بار بار کہتا ہوں کہ اس خط نے بہت مسائل حل کیے، پیدا کیے ہیں، اور اس سے کیا حالات ہو گیا آپ کو اندازہ ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی. اور بڑا دقت ہے، میں وہ باتیں نہیں کرنا چاہتا. اب پولیس کے اختیارات کے اوپر بہت سے سوال اٹھ رہے ہیں، بہت سے معاملات آ رہے ہیں کہ کیا ہونا ہے، ٹھیک ہے نا جی. اور کل جو خبر دی تھی وہ آج خبر بڑی عام رہی ہے، کلینکس آن ویل کے کانٹیکس کے حوالے سے. آج لاہور ہائی کورٹ میں بھی درخواست دائر کی تھی. ایک تو مریم صفدر کے حوالے سے جو اشتہارات وغیرہ دینے، عالیہ حمزہ کے کیس کے اندر بھی اشتہارات باز نہیں آ رہے ہیں، بہت جاری ہو رہے ہیں. دوسرا معاملہ ہے جو اسپیشلی ایبل پرسن کا کوٹا نہیں نفاذ ہو رہا اور وہ چیزیں اس کے مطابق سیٹل ڈاؤن نہیں ہو رہی. میں بار بار ذکر کر رہا ہوں، میں بار بار کوشش کر رہا ہوں کہ آئین اور قانون کی پاسداری کریں اور اس کے مطابق چیزیں لے کر چلیں، تو اس سے مسائل بڑے حل ہو جائیں گے، بہت سی چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. ہمارا کام دیکھیں یہ کوئی نہیں ہے، ہم تو کہتے ہیں آئین اور قانون کی پاسداری، اور آئین کو قانون کی پاسداری کریں گے تو مسائل حل ہوں گے. اگر آپ آئین اور قانون کی پاسداری نہیں کریں گے تو یہ مسئلے رہنے ہیں آپ کے اوپر. یہ یاد رکھنا آپ نے، میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ یاد رکھنا آپ نے. آئین اور قانون کی پاسداری کریں، یقینی بنائیں. جب یقینی بنائیں گے تو مسئلے حل ہوں گے. لیکن اگر آپ ادھر ادھر پھرتے رہیں گے تو پھر اللہ ہی حافظ آپ کو خدا رہا آئین اور قانون کی پاسداری یقینی بنانی ہے اور اس کے لیے اب ہر کوئی قدم وہ اٹھائیں جو آئین اور قانون کے زمرے میں آتا ہے.
ادھر ادھر کی باتیں مت کریں آپ آئین اور قانون کا نفاذ کریں. لگ یہی رہا ہے کہ حکومت بڑی بری طرح پھنس چکی ہوئی ہے, ان کے لیے نکلنا مشکل ہے, ادھر سے اٹھائیں ادھر سے اٹھائیں. اور میں بار بار کہتا ہوں کہ شہباز شریف نے چلے جانا ہے, شہباز شریف کا دن رہ گیا تھوڑے ایسا ان توڑ جانا ہے دن رہ گیا. اور میں اور آپ کو ٹی وی میں بھی بات یہ ہوتی ہے کہ جناب 3.5-4 سال تو پورے ہو گئے ہیں شہباز شریف, وزیر اعظم اور کتنے دیکھ رہے ہیں, اور آپ نے آپ کی کارکردگی وہ آپ کے سامنے ہے, ہمیں کہنے کی کیا ضرورت ہے, ہم سب کچھ دیکھ چکے ہیں کہ شہباز شریف کی کارکردگی ایسی ہے کہ جس میں کوئی تعریف بھی کرے. معذرت تعریف میں کیوں کروں تعریف اس حوالے سے, شہباز شریف نے ایسا کیا بڑا تیر مارا یا ایسے حالات کیا بنایا ہے, شہباز شریف کچھ نہیں کر سکا. بڑا میں تو یہی بار بار کہتا ہوں اور میں نے کہتا رہوں گا, میں پیچھے نہیں ہٹوں گا اس بات سے. شہباز شریف پاکستانی تاریخ میں نااہل ترین وزیر اعظم کہہ سکتے ہیں کہ جو کوئی چیز کنٹرول نہیں کر سکا. یہ فیلڈ مارشل آصف منیر, سید آصف منیر صاحب سے, جس کی وجہ سے معاشی حالات یا باقی حالات جو اگر تھوڑے بہت کنٹرول ہوئے ہیں, جتنے بھی کنٹرول ہوئے ہیں, یہ ان کو کریڈٹ جاتا ہے, شہباز شریف یا ان کی گورنمنٹ کو نہیں جاتا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ.